मसीह खुदावन में तमाम तहरीकी साथियों को, कारकुनों को सलाम पेश करता हूँ और मैं शुक्रगुज़ार हूँ कि आज आप हमारे इस अवेयरनेस के प्रोग्राम में तशरीफ़ लेके आए। और आज हमने सबसे पहली नशिस्त में हमने अपने साथियों जो माइनॉरिटीज़ अलायंस पाकिस्तान के साथी हैं, हमारे कारकुन हैं, उनको मदऊ किया है ताकि हम उनके साथ एक तो उनके हालात पूछ सकें और फिर अवेयरनेस दे सकें। नेशनल माइनॉरिटीज़ जो कमीशन बना है वहाँ पे, उसके हवाले से आपने ये सामने बैनर देखा होगा, वहाँ पे हमने एक डिमांड की है। वी डिमांड द फॉर्मेशन ऑफ नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज़ थ्रू एन एक्ट ऑफ पार्लियामेंट इंस्टेड ऑफ एग्जीक्यूटिव ऑर्डर माइनॉरिटीज़ अलायंस पाकिस्तान। सबसे पहले ये मैं बताना चाहता हूँ ये कमीशन है क्या। ये 2014 में जस्टिस तसद्दुक़ हुसैन जलानी सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस थे, उन्होंने एक फ़ैसला किया था। जब आपको पता है 2013 में पेशावर में आल सेंट्स चर्च, उस पे एक बम ब्लास्ट का धमाका हुआ था जहाँ पे कुछ 100 के करीब जो मसीह थे उन्होंने जामे शहादत नोश किया, एक्शन लिया। और वहाँ पे जब उन्होंने डिस्कस किया तो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में देखा कि अक़लीतों को बहुत सारे मसाइल हैं पाकिस्तान में, उनको बहुत सारी रुकावटें हैं उनकी राह में। तो उन्होंने हमारे लिए कुछ तजावीज़ मुकर्रर की कि अक़लीतों को पाकिस्तान में मुकम्मल आज़ादी होनी चाहिए, मजहबी आज़ादी, उनको मुकम्मल हकूक़ हासिल होने चाहिए, उनको मुकम्मल जो और कानून हक देता है वो उनको पाकिस्तान में मिलने चाहिए। अब हमको मिल रहे हैं या नहीं, उसका जायज़ा लेने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने एक तजवीज़ दी कि एक नेशनल माइनॉरिटी कमीशन की तश्कील दी जाए, वो पाकिस्तान की हुकूमत मुकर्रर करे। ये सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत पाकिस्तान को हदायत की थी 2014 में जस्टिस तसद्दुक़ हुसैन जलानी ने कि आप एक कमीशन मुकर्रर करें। तो वो कमीशन आज तक मुकर्रर नहीं हो सका था। अभी जाके हुकूमत ने वो कमीशन मुकर्रर किया है, उसमें हमने आपकी जमात ने माइनॉरिटीज़ अलायंस पाकिस्तान ने उसको मुस्तरद कर दिया है। अब आप हमसे पूछेंगे कि आपने क्यों मुस्तरद कर दिया, क्योंकि ये अक़लीतों का कमीशन था। इसमें बहुत सारी बुनियादी खामियां हैं, क्योंकि सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये कमीशन करेगा क्या। इस कमीशन ने ये करना था कि इसने आइन और कानून को समझते हुए ये देखना था कि जब जो हमें हकूक़ हासिल हैं आइन और कानून में, क्या उन पे अमल दरामद हो रहा है या नहीं, क्या हमें हक मिल रहे हैं या नहीं। तो आपका क्या ख्याल है, हमें पाकिस्तान में हकूक़ मिल रहे हैं? बताइए। नहीं मिल रहे। तो ज़रा ज़ोर से बताइए, ये बहुत सारी दुनिया आपको देख रही है, बताइए मिल रहे हैं कि नहीं मिल रहे? नहीं मिल रहे। तो अभी तो इन्होंने ये देखना था। दूसरी इनकी जिम्मेदारी ये थी कि अगर ये महसूस करते हैं आपकी तरह के हमें हकूक़ नहीं मिल रहे, तो इन्होंने गवर्नमेंट को सिफारिशात मुरतब करके देनी थी कि कैसे हमें हकूक़ मिलेंगी। ये हमारी सिफारिशात हैं, ये रिकमेंडेशन है, तो ये काम उन्होंने करना था। अब इन्होंने, हुकूमत ने किया क्या, ये कानून के जब कोई जायज़ा तब ही ले सकता है जब उसके पास इख्तियारात हों। तभी आपके पास कोई इख्तियार ही नहीं है, आपके पास कोई पावर ही नहीं है, आप किसी को कैसे चेक कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो ये इख्तियार कौन देता है? आइन देता है। कोई भी मुल्क का आइन इख्तियार देता है। तो ये कमीशन बनना चाहिए था एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के जरिए, जिस तरह हमने कानून बनना चाहिए था। पार्लियामेंट में एक बिल पेश होता, वो बिल मंजूर होता कि ये हमारा वो आइन, हमें वो पार्लियामेंट का बिल जो मंजूर होता, उससे इस कमीशन को ताकत हासिल होती। इसमें 3 कमीशन काम कर रहे हैं पूरे पाकिस्तान में अभी तक। औरतों के मुतल्लिक कमीशन है, उनके हकूक़ के मुतल्लिक, इंसानी हकूक़ के मुतल्लिक एक कमीशन है, बच्चों के हकूक़ के मुतल्लिक कमीशन है। एक्ट बने हुए हैं, कानून बने हुए हैं, उनको कानून का दर्जा हासिल है। लेकिन जो अक़लीतों का कमीशन है, ये जो मजहबी अमूर की वजारत है, उसके ज़रिए ये बना दिया गया। और दूसरी बात यह है कि उसमें मुस्लिम जो हमारे लोग थे वो शामिल कर दिए गए। तो जो अक़लीतों का कमीशन है उसमें हमारे मुस्लिम भाई, बेशक वो कितनी भी हमदर्दी करते हों, लेकिन उनकी शमूलियत गैर ज़रूरी थी, उनको नहीं होना चाहिए था। जिस तरह आइन में इस्लामी नज़रियाती कौंसिल है, अब इस्लामी नज़रियाती कौंसिल में हम तो शामिल नहीं हो सकते जो मसीह हैं, अक़लियतें हैं। इसलिए हमारा ये माइनॉरिटी अलायंस पाकिस्तान का था कि ये जो अक़लीती कमीशन है ये अक़लियतों पर मबनी हो। मैं आपको बताता चलूँ कि यहाँ पे 6 ऑफिशियल मेंबरान हैं उनके, और 12-18 लोगों पे मुश्तमिल है। और ये 12 लोग जो थे, इसमें से 3 क्रिश्चियन हैं, 3 हिंदू हैं, एक कलाशी है और सिख हैं इसमें, और 2 मुस्लिम हैं हमारे। एक बादशाही मस्जिद का खतीब है मौलाना अब्दुल कबीर आज़ाद, एक और मौलाना गुलजार साहब हैं, गुलजार नकी साहब हैं, और
ایک جو ہے اسلامی نظریاتی کونسل ان کے چیئرمین ہیں، وہ آفیشیل ممبر ہیں قبلہ یار صاحب، ان کو رکھا ہوا ہے. تو مقصد ان کو رکھنے کا یہ تھا کہ جو ہمارے لوگ ہیں ان کی پہلے ہی کمیشن کے اندر جب اجلاس ہو تو ان کی تجاویز کو دبا دیا جائے، پہلے ہی ان کی آواز کو دبا دیا جائے، کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ اقلیتیں بیچاری پسماندہ ہوتی ہیں، پسے ہوئے، تو یہ اپنے حق کی بات نہیں کر سکتے. اور خصوصاً جب اسلامی نظریاتی کونسل کے چیئرمین جو ہوتے ہیں، اسلامی نظریاتی کونسل کو آئین یہ ان کی ذمہ داری لگاتا ہے کہ پاکستان میں کوئی بھی قانون جو ہے وہ قرآن و سنہ کے برعکس نہیں بن سکتا، اور اس کا جائزہ اسلامی نظریاتی کونسل لیتی ہے. کوئی بھی ملک میں قانون بن رہا ہو تو اسلامی نظریاتی کونسل دیکھے گی کہ یہ قانون قرآن و سنت کے مطابق ہے یا نہیں. اگر اسلامی نظریاتی کونسل کہتی ہے کہ یہ قرآن و سنت کے مطابق قانون نہیں تو وہ کالعدم ہو جاتا ہے. تو اب وہ جو اسلامی نظریاتی کونسل کے چیئرمین ہیں وہ ان کو اس کمیشن میں ڈال دیا گیا تاکہ ہماری رائے آنے سے پہلے ہی اس چیز کا فیصلہ کر دیا جائے گا کہ یہ غیر اسلامی ہے، یہ نہیں آ سکتا. تو اس کو یعنی دباؤ میں لانے کے لیے، ہمارے لوگوں کو سپریس کرنے کے لیے. تو اس کے جو چیئرمین ہے وہ چیلا رام ہے. ایک تو تحریک انصاف نے، ان کا بیک گراؤنڈ تحریک انصاف سے تھا، تو یہ ہمارا ڈیمانڈ ہے کہ ایک انڈیپینڈنٹ آزاد خود مختار کمیشن ہونا چاہیے تھا. یہ تحریک کوئی ایسا پلیٹ فارم نہیں ہے کہ جس میں آپ اپنی پارٹی کے لوگوں کو نوازیں. تو جس کو چیئرمین بنایا گیا وہ تحریک انصاف نے اپنا بندہ لگا دیا. ابھی کل ہی پہلا اجلاس ہوا ہے تو کل ہی وہ علماء حضرات کو اپریشیٹ کر رہے ہیں، جی ہمیں تو بڑی خوشی ہوئی ہے آپ اس کمیشن میں آگے. تو ہمارا جو خدشہ تھا وہ سچ ثابت ہوا کہ یہ وہ پہلے ہی ان کے دباؤ میں ہیں، ان کو ان کے سامنے بات کرنے سے قاصر ہے. تو یہ ہماری جو اس وجہ سے، ان چیزوں کی وجہ سے ہم نے مسترد کیا. اور ایک اور اہم بات ہے کہ نہ اس کمیشن کو کوئی فنڈز دیے گئے، نہ اس کو کوئی دفتر دیا گیا. اب کسی کے پاس کوئی دفتر نہیں ہے، کسی کے پاس کوئی فنڈ نہیں ہے، تو اس نے خاک پورے ملک میں جا کے ان چیزوں کا جائزہ لینا ہے. یہ نہیں صرف ایک اشکشوئی کی گئی، ایک لالی پاپ اقلیتوں کو دیا گیا. سپریم کورٹ کو صرف سیٹسفائیڈ کیا گیا کہ بس آپ نے ہمیں ہدایت جاری کی ہے، تو اگر ہم کر ہی رہے ہیں تو اب آپ کو ہم بتانے کے لیے کر رہے ہیں، اصل میں کوئی کام نہیں ہوگا. پھر جو ان کی شخصیات ہے، جو لوگ شامل کیے گئے، سوری ٹو سے میں ان پہ کوئی تنقید نہیں کرنا چاہتا، لیکن ان کی کوئی ہیومن رائٹس کے حوالے سے، اقلیتوں کے حوالے سے ان کی کوئی پراپر ٹریننگ نہیں ہے. کوئی وکیل ایسا یا کوئی جسٹس نہیں شامل کیا گیا کہ جو اس چیز کا جائزہ لے سکے کہ آئین و قانون میں اقلیتوں کو کس طرح کے حقوق حاصل ہیں، بریف کر سکے. تو ان ساری چیزوں کی بنا پہ ہم نے اس جو نیشنل کمیشن فار مائنورٹی ہے اس کو ہم نے مسترد کیا ہے کہ اس شکل میں، جس طرح کے تحریک انصاف نے جس شکل میں یہ کمیشن بنایا ہے اس کو ہم نہیں مانتے. ہم ایک آزاد خود مختار اقلیتی کمیشن چاہتے ہیں، بلکہ سپریم کورٹ نے اس کے لیے لفظ کمیشن نہیں، اس کے لیے کونسل کا ورڈ استعمال کیا ہے، نیشنل مائنورٹی رائٹس کونسل. کونسل اور کمیشن میں فرق ہوتا ہے. کمیشن ایک بندے کا بھی ہو سکتا ہے اور وہ نان الیکٹڈ ہوتا ہے، کوئی بھی کسی کو بھی چن کے بٹھا سکتا ہے. کونسل میں الیکٹڈ لوگ ہوتے ہیں جن کے پاس اختیارات ہوتے ہیں، ان کو چن کے لے کے جایا جاتا ہے. تو سب سے پہلے ہمارا یہ کونسل جو بنے گی ایک خود مختار ہو، اس کے پاس اختیار ہو، اس کے پاس فنڈ ہو، اس کو پارلیمنٹ کے بل کے ساتھ ذریعے قانون بنا کے اس کو لے کے آیا جائے، اور اس کو مذہبی امور کی وزارت کے متحد نہیں ہونا چاہیے. اور پھر ہماری یہ بڑی شفاف ڈیمانڈ ہے کہ جو اقلیتوں کا کمیشن ہے اس میں اکثریت کے بھائیوں سے ہم معذرت خواہ ہیں. وہ کوئی جو بین المذہب ہم آنگی کا کمیشن ہے اس میں تو آ سکتے ہیں، اقلیتوں کے کمیشن میں صرف اقلیتی لوگوں کو ہونا چاہیے. اور دوسرے بہت سارے جو ہیں اس میں بدھ مت ہیں جو ملک میں رہتے ہیں، جو یہاں پہ یہودی بھی ہیں، ان کی بھی پاکستان میں ان کی بھی نمائندگی نہیں ہے، تو ان کو بھی شامل کیا جا سکتا ہے. تو اس لیے آپ کو ہم یہ اویئر کرنا چاہتے تھے اپنے ساتھیوں کو، کارکنوں کے، کہ آج کل یہ بات چل رہی ہے تو جہاں بھی آپ کریں، آپ کی پارٹی نے اس کو مسترد کر دیا ہے. ہم اس کمیشن کو نہیں مانتے. اس کو سپریم کورٹ میں چیلنج کیا گیا ہے. جو پہلے سپریم کورٹ نے ایک ون مین کمیشن مقرر کیا تھا شعیب سڈل صاحب کا، جنہوں نے ایک بل بنانا تھا تو وہ حکومت نے منظور کرنا تھا، حکومت نے وہ منظور نہیں کیا، تو انہوں نے اس کو سپریم کورٹ میں چیلنج کیا گیا ہے کہ یہ سپریم کورٹ کے حکم کی توہین ہے. تو ہم آپ کی جماعت، ہم سپریم کورٹ میں جا کے اس میں پارٹی بنیں گے اور آپ کے حقوق کے لیے، ہمارے حقوق کے لیے آواز اٹھائیں گے، اس کو اپنی آواز کو بلند کریں گے، تاکہ جو ہم چاہتے ہیں جس طرح کا کمیشن، ویسا کمیشن مقرر ہو جس میں ایک طاقت ہو جو حکومت کو سفارشات دے سکے، اور حکومت اپنے آپ کو پابند بنائے سپریم کورٹ کے آگے کہ جو سفارشات یہ اقلیتی کونسل، نیشنل مائنورٹی کونسل مرتب کرے گی، اس پہ ہم قانون سازی کر کے اقلیتوں کو مکمل حقوق دیں گے. تھینک یو ویری مچ.